إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين قابل احترام حاضرین جمع معزز خواتین ملت سب سے پہلے ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جو تمام جہانوں کا پیدا کرنے والا پالنہار ہے بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی وسلامه علیہ معزز حاضرین ہم مسلمان اللہ پر کامل یقین اور بھروسہ رکھتے ہیں ہمیں اللہ پر اس بات پر یقین ہے کہ وہ جو چاہے کرنے پر قادر ہے جو کرنا چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا جو روک لینا چاہے اسے کوئی عطا نہیں کر سکتا یہ وہ ذات ہے کہ جس کے کیے کا اس کو کوئی سوال نہیں کر سکتا یہ وہ ذات ہے کہ اس پوری کائنات میں وہی ہوتا ہے جو اس کی مرضی ہے وہی ہوتا ہے جس کی اس نے اجازت دی ہو اور جو وہ نہ چاہے ایک ذرہ بھی اپنی جگہ سے حرکت نہیں کر سکتا ایک درخت کا پتہ بھی اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتا اس پر ہمارا یقین و ایمان ہے ہم اللہ کی ذات پر پورا بھروسہ رکھتے ہیں کہ اسی کا فیصلہ اٹل فیصلہ ہے وہ جو فیصلہ کر دے اس کے فیصلے کو چیلنج کرنے والا اس کے فیصلے پر کوئی دوسری رائے قائم کرنے والی کوئی اور ذات نہیں ہو سکتی چاہے وہ کوئی قریب سے قریب فرشتہ اونچے سے اونچا نبی کیوں نہ ہو اسی پر ہمارا بھروسہ ہے کہ اس نے جو تقدیر لکھ دی وہ تقدیر اٹل ہے وہ ہونے والی ہے اس میں کوئی اونچ نیچ نہیں ہو سکتی اس میں کوئی ہیر پھیر نہیں ہو سکتی اور یہ بھروسہ رکھنا یہ یقین رکھنا اس کی عبادت کا ایک حصہ ہے یہ اس کی عین عبادت ہے کہ بندے کو اسی کی ذات سے لگاؤ ہو اسی پر وہ مکمل بھروسہ رکھے اسی سے وہ مانگے اسی سے وہ ڈرے اسی سے وہ امید رکھے
اسی سے اپنا تعلق بنائے رکھنے کی کوشش کرے. یہ عین عبادت ہے اور اسی عبادت کا بندوں کو حکم ملا ہے اور اسی لیے پوری کائنات پیدا ہوئی ہے. اور یہ توکل اور بھروسہ ایک دلی کام ہے, ایک اندرونی عمل ہے, ایک احساس ہے, ایک ایمان ہے, ایک یقین ہے, جس کے اثرات انسان کی زبان پر, اس کے حرکات پر, اس کے اعمال پر ظاہر طور پر نظر آتے ہیں. توکل کی تعریف کرتے ہوئے علماء کرام نے یہ بھی لکھا, قطع النظر فی الاسباب بعد تهیئة الاسباب, کہ اسباب پورے اپنا لینے کے بعد بندہ کوئی کام کرنا چاہتا ہو تو اس کام کرنے کی پوری تیاری کر لینے کے بعد, کسی چیز سے بچنا چاہتا ہو تو بچنے کے لیے جو اسباب اپنانے ہیں ان تمام کے اپنا لینے کے بعد ان تمام اسباب کی طرف سے نظر پھیر کر کے صرف ایک اللہ پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائے, یہ توکل ہے, یہ یقین ہے, یہ بھروسہ ہے, یہ اللہ تعالی کی عین عبادت ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک صحابی نے پوچھا کہ میں اپنی اونٹنی کو باندھ کر اللہ پہ بھروسہ کروں یا چھوڑ کر کے اللہ پہ بھروسہ کروں, تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تعلیم دیتے ہوئے کہا, اعقلها وتوکل علی اللہ, پہلے اسے باندھ لو اچھے سے, اسباب اپنا لو اچھے سے, اس کے بعد اللہ تعالی پر بھروسہ رکھو, اللہ پر یقین رکھو, وہ اس کی حفاظت کرے گا. اور معزز حاضرین, جیسے ایک انسان کو اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے, جیسے ایک انسان کو اللہ تعالیٰ پر یقین رکھنا چاہیے, اسباب کے اپنا لینے کے بعد اگر وہ اللہ تعالیٰ پر ویسے یقین رکھ لے, ویسے بھروسہ رکھ لے, تو اس کی دنیا بھی کامیاب ہے, آخرت بھی کامیاب ہے, اس کے نتائج بھی اسے ملیں گے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, لو انکم توکلون لو انکم توکلتم علی اللہ حق توکلہ لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا, کہ اگر تم لوگ اللہ پر جیسے بھروسہ کرنا چاہیے ویسے بھروسہ کرو, اسباب کو اپناؤ, اسباب کو اپنانے کے بعد بھروسہ کر لو تو یاد رکھو تمہیں ویسے ہی روزی ملے گی جیسے اللہ تعالیٰ پرندوں کو روزیاں دیتا ہے. تغدو خماصا, جب اپنے گھونسلوں سے صبح نکلتی ہیں تو پیٹ ان کا خالی ہوتا ہے, وتروح بطانا, اور جب واپس لوٹتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان کا پورا پیٹ بھرا ہوتا ہے, اپنا بھر پیٹ لے کر کے اپنے گھونسلوں کو واپس ہوتے ہیں. تو معزز حاضرین, اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا, اللہ پر یقین رکھنا, یہ عین عبادت ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی کائنات بنائی, اتنے زمین و آسمان بنائے, مخلوقات کو اس آسمان و زمینوں میں پھیلا دیا, یہ تمام اسباب کی بنیاد پر ہے. ہر چیز کا ایک سبب ضرور ہوتا ہے. آسمانوں کو اللہ نے سبب کے ساتھ پیدا کیا, زمین کو اللہ نے سبب کے ساتھ پیدا کیا, انسان کو اللہ نے سبب کے ساتھ پیدا کیا, کوئی بے سبب ایسے ہی پیدا نہیں ہو جاتا. اللہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے, اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ ہے کہ اس کائنات میں اللہ نے جو چیز بھی بنائی, اس کائنات میں جتنے حادثات ہوتے ہیں, جتنے واقعات ہوتے ہیں, انسان کی زندگی میں جو بھی اونچ نیچ ہوتی ہے, ان تمام کے تمام اسباب ضرور ہیں. آسمان, اگر آسمان سے بجلیاں گرجنے لگے, بادل گرجنے لگے, بجلیاں چمکنے لگے, اس زمین میں اگر زلزلے آ جائیں تو اس کے بھی اسباب ہیں. اللہ تعالیٰ نے تمام کائنات کے اسباب ضرور رکھے ہیں. ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا, ولن تجد لسنت اللہ تحویلا, اللہ نے جو سنت کائنات میں بنا کے رکھی ہے اس میں کبھی کوئی تم تبدیلی نہیں پا سکتے. اللہ نے ان تمام امور کو, اس پوری کائنات کو ایک سنت کے مطابق چلا کے اس کے راستے پہ لگا کے چھوڑ دیا. سورج اپنے راستے پہ لگا ہے, چاند اپنے راستے پہ لگا ہے, مخلوقات اپنے راستے پہ لگی ہیں, اور ہر ایک کے ساتھ اللہ نے اس کے اسباب بنا رکھے ہیں. معزز حاضرین, اللہ تعالیٰ نے جتنے اسباب بنائے, اسباب کے ساتھ نتائج رکھے, نتیجے اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھے ہیں. بندے کو اسباب کے اپنانے کا حکم دیا, اسباب کے اختیار کرنے کا حکم دیا کہ بندہ اسباب اپنائے,
भूखा हो मेहनत करे, रोजी रोटी कमाने की कोशिश करे, अपनी भूख प्यास मिटाने की कोशिश करे, दुश्मन उस पर हमला करने वाला हो उसकी तैयारी कर ले, अपने बचाव की तैयारी करे, दुश्मन पे हमला करने की तैयारी करे। गरज ये कि जितने असबाब हैं उन तमाम असबाब के अपनाने का हुक्म अल्लाह ने दिया, लेकिन नतीजा अल्लाह ने अपने पास रखा है, नतीजे अल्लाह ताला के पास है। इसीलिए कई मर्तबा आपने अपनी जिंदगियों में भी देखा होगा कि कई मर्तबा इंसान असबाब पूरे अपनाता है, पूरे एहतियात के कदम उठाता है, पूरी मेहनतें करता है, हर तरीके से अपने आप को तैयार करता है, लेकिन कामयाबी उसे नहीं मिलती, कामयाबी उसे नहीं मिलती। मुकम्मल एहतियात करने के बावजूद मुसीबतों का बीमारियों का शिकार हो जाता है, मुसीबतों का बीमारियों का शिकार हो जाता है। ये हमें इस बात का सबक देती हैं कि असबाब अपनाना हमारा काम है, तवक्कुल करना अल्लाह ताला पर ये हमारा ईमान है, और नतीजों का निकालना ये अल्लाह ताला के हाथ में है, और हमें उतना ही करना है जितने अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, नूह अलैहिस्सलाम के बेटे के साथ वाकिया जो पेश आया था, कुरान मजीद में अल्लाह ने उस वाकिये का जिक्र करते हुए फरमाया कि नूह अलैहिस्सलाम ने बेटे से कहा कि आओ कश्ती पे सवार हो जाओ। वो कहने लगा नहीं, मैं पहाड़ पे चढ़ जाऊंगा, मैं पानी से बच जाऊंगा। और आपने देखा होगा कि आजकल जब जमीन में फैसानात आते हैं, जमीन धंसने लगती है, तो बड़े बड़े पहाड़ रेजा हो जाते हैं, बड़े बड़े पहाड़ जमीन बोस हो जाते हैं, बड़े बड़े पहाड़ अपनी जगह छोड़ देते हैं। अल्लाह ने कहा ला आसिम अल्यौम मिन अम्रिल्लाह इल्ला मन रहिम, हजार असबाब अपना लो। नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया अपने बेटे से कहा कि आज अल्लाह के हुक्म से कोई बचने वाला नहीं है सिवाय इसके जिसको अल्लाह ताला बचा ले। असबाब बंदा हजार अपना ले, जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो तब तक कोई सबब उसको फायदा नहीं पहुंचाता। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब बुतों को तोड़ा, अपनी कौम को तालीम देना चाहा, उनको समझाना चाहा कि ये बुत अपने अंदर कोई ताकत नहीं रखते, उन लोगों ने जवाब में उनको आग में जलाना चाहा, हर्रिकूहु वंसुरु आलिहतकुम, कहा कि इसको जला दो, अपने बुतों की मदद करो। अल्लाह ताला ने आग को हुक्म दे दिया या ना रुकूनी बर्दों व सलामन अला इब्राहिम। वो आग जो सबब है जलाने का, वो आग है इंसान के खत्म करने का, अल्लाह ताला ने सबब के अंदर से तासीर उठा ली, अल्लाह ताला ने सबब के अंदर से तासीर उठा ली। उस आग ने जलाने का काम नहीं किया, बल्कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर बर्द व सलामती बन के उतरी, वो उनके लिए ठंडी जगह बन गई। तो ये वाकयात जो कुरान मजीद में अल्लाह ने हमारे सामने पेश किए हैं, हमें यही बताते हैं कि हमारा फर्ज यह है, हमारा ईमान यह है कि हम असबाब को मुकम्मल अपनाएं, लेकिन भरोसा अल्लाह ताला के जात पर हो। और अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद में नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपने अमली और कौली सुन्नतों के जरिए अजबाब के अपनाने का बारहा हुक्म दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु खुदू हिज़रकुम, क्या ईमान वालों अपनी एहतियात कर लो दुश्मनों से बचने के जो जतन हो सकते हैं। ये कुरैश के लोग तुम पर हमला करेंगे, ये मुनाफिकीन मकर करेंगे, ये अहले किताब तुम्हारे खिलाफ साजिशें करेंगे, खुदू हिज़रकुम, कि हर मसले में हर मामले में चाहे जंग का मैदान हो चाहे आम मैदान हो अपनी एहतियात लाजमी पकड़े रखो, एहतियात का पहलू जरूर अपनाए रखो, अपनी हिफाजत के जतन जरूर कर लो। अल्लाह ने इस बात का हुक्म दिया और यह भी कहा وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ कि जंगी मौके हो तो ऐसी सूरत में अपनी जंगी पूरी तैयारी करके रखो। जंगी तैयारी करना असबाब अपनाना है, आंख बंद करके अल्लाह पर भरोसा करने की तालीम नहीं है। और नबी करीम अलैहिस्सलाम जब बनू नजीर के आपके पास खजूर आते तो अल्लाह के नबी एक साल के अपने घर वालों का नफका खजूर उठा करके रख देते, जो उनके एक साल के लिए काफी हो, बाकी उठा करके अल्लाह के रास्ते में खर्च कर देते। एक साल की फिक्र करना, रिस्क उठा के रखना, ये असबाब अपनाने के बराबर है, ये असबाब अपनाना है, ये अपने एहतियात के कदम है। यहां पर तवक्कुल ये नहीं है कि बंदा रोजी का कोई जतन न करे, अल्लाह पर भरोसा करके बैठ जाए, ये तालीम इस्लाम नहीं देता है। तवक्कुल के साथ असबाब के अपनाने की तालीम इस्लाम हमें दिया करता है। और मौसा हाजरीन,
اسی جمعہ کے تعلق سے اللہ نے کیا فرمایا, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ, کہ جمعہ کی نماز ختم ہو جائے تو جاؤ جا کر کے اللہ کے فضل کی, اللہ کے رزق کی تلاش میں لگو. یہ تمام تعلیمات, یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتیں ہمیں یہی بتاتی ہیں کہ اسباب اپنا کر کے اللہ پر بھروسہ کیا جاتا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ جنگ کے موقع پر آپ نے ایک نہیں بلکہ دو جنگی لباس پہنے, دو جنگی لباس آپ نے پہنے, آپ نے اپنے سر پر خود پہنا, جنگی ٹوپی پہنی. یہ بھی ہمیں اسی بات کی تعلیم دیتا ہے کہ بندے کو اسباب اپنانا چاہیے, اب اسباب اپنانے کے بعد اللہ تعالیٰ پر پورا بھروسہ رکھیں. اور یاد رکھیں, یہ ہم اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں, ہماری پیدائش کا مقصد اللہ تعالیٰ کی بندگی ہے, اور یہ بندگی کا کمال ہے, یہ بندگی کا کمال ہے کہ آپ اسباب اپناتے ہوئے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں. اور یہ بیوقوفی شمار ہوگی, یہ بیوقوفی شمار ہوگی کہ بندہ اسباب کو ناپنا کر کے اللہ پر اندھا دھند بھروسہ کر بیٹھے, اسباب کو ناپنا کر کے ایسے ہی اللہ پر بھروسہ کر جائے. یہ تعلیم اسلام نہیں دیتا ہے بلکہ توحید کے خلاف ہے, توکل کے خلاف ہے. معزز ساتھین, اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا اپنی بندگی کے لیے کیا ہے, اور اسی کی خاطر اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا, پوری کائنات پیدا کی. کائنات میں اتنے اسباب اللہ نے بنائے, یہ چرند پرند اللہ نے بنائے, یہ درخت اللہ نے بنائے, یہ رزق کے اتنے اسباب اللہ نے بنائے. یہ تمام اس لیے کہ بندہ اسباب کو اپنانے کے بعد اللہ تعالیٰ پر پورا بھروسہ کرے, صرف اسباب پر بھروسہ کر کے نہ بیٹھے, یا اسباب کو چھوڑ کر کے اللہ پر اندھا بھروسہ کر کے نہ بیٹھے. معزز حاضرین, یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اللہ تعالیٰ بعض کام اسباب سے ہٹ کر کے بندے کے لیے کرا دیتا ہے. یہ نبیوں کے حق میں معجزات ہیں, اللہ تعالیٰ کے بندوں کے حق میں کرامات اور اللہ کی مدد ہوگی کہ اللہ تعالیٰ بعض اوقات بندوں کو آزمانے کے لیے آزمائشوں میں ڈالتا ہے. ہجرت کے موقع کو لے, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی جان کو ہتھیلی پہ رکھ کر ہجرت کی, پورا لمبا سفر کیا, اور وہیں پر جب اللہ نے اسراء و معراج کا اللہ کے نبی کو تحفہ دینا چاہا, ساتوں آسمانوں کی سیر کرانی چاہی, بیت المقدس کو لے جانا چاہا, تو اسباب سے ہٹ کر کے ایسے طریقے اللہ نے بنائے کہ جس میں آنکھوں دیکھتے اللہ کے نبی نے بیت المقدس کی اور ساتوں آسمانوں کی سیر کر لی. یہ اللہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ اسباب سے ہٹ کر کے بعض اوقات اپنے بندوں کی حفاظت کر لیتا ہے, بعض اوقات اپنے بندوں کو بچا لیتا ہے, لیکن ہمیں حکم اس بات کا ہے کہ اسباب کو مکمل اپنائیں. اور معزز حاضرین, اسباب اپناتے ہوئے, احتیاط کے قدم اٹھاتے ہوئے, دو چیزوں کا خاص طور پر خیال رکھیں, دو چیزوں کا خاص طور پہ خیال رکھیں, جو سبب اپنائیں بھروسہ اس پر نہ ہو, بھروسہ اس پر نہ ہو کہ بندہ جب کمانے لگے تو اپنی کمائی پر, اپنی تجارت پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائے کہ جب تک یہ تجارت ہے مجھے کوئی نقصان نہیں ہونے والا, مجھے کوئی فائدہ, مجھے فائدہ ہی فائدہ ہوگا, مجھے کوئی ڈرا نہیں سکتا, مجھے کوئی دھمکا نہیں سکتا, اور مجھے کوئی بھوکا نہیں مار سکتا. یعنی غلط قسم کے عقائد اپنے اندر نہ پالے کہ اس طریقے سے اسباب پر وہ بھروسہ کر کے بیٹھے, ایسا اس کے لیے اس کے توکل کے خلاف ہوگا. اسباب اپناتے ہوئے اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھے کہ اسباب کو اپنانے کے بعد بھروسہ اللہ پر ہو, اس پر بھروسہ نہ کریں ایسے کہ وہ چیز آپ نے اپنا لی اگر وہ موجود ہے تو آپ خوش رہیں, اگر وہ موجود نہ ہو تو آپ پریشان ہو جائیں, اپنی پوری توجہ اسباب کی طرف چلی جائے. آج کل کا جو ماحول ہے, کورونا کا جو دور ہے, اسی کی مثال میں لے کر بیان کروں کہ ڈسٹینسنگ کرنا, ماسک پہننا, یا اسی طریقے سے سینیٹائز اپنے آپ کو کرنا, یہ چیزیں اپنی جگہ ضرور ہیں, لیکن بندہ اسی پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائے کہ اگر ماسک میں نے لگایا ہے تبھی میں محفوظ ہوں, ماسک میں نے لگا لیا تو ماسک ہی میری حفاظت کرنے والا ہے, اسی سے میری حفاظت ہوگی, ڈسٹینسنگ سے ہی میری حفاظت ہوگی, اسی پر مکمل بھروسہ کر کے بیٹھ جائے, اس کا انسان کو احتیاط کرنا چاہیے, اس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے. ہاں اسباب اپنائیں ضرور, لیکن بھروسہ اللہ کی ذات پر ہو, توکل اللہ کی ذات پر ہو. اسباب کو چھوڑ کر کے بھروسہ نہیں کیا جاتا, اسباب کو اپنا کر کے اسباب پر بھروسہ نہیں کیا جاتا. خوف و رجا اللہ سے امید بندے کو لگانی چاہیے, اللہ کا ڈر اپنے دل میں رکھنا چاہیے کہ وہ جو فیصلہ کر دے فیصلے کو کوئی ٹالنے والا نہیں ہے, اور اگر کوئی چیز کا وہ حکم دے دے اس کے حکم کی عدولی کرنے والا کوئی اور نہیں ہے. اور اگر کوئی بندہ
किसी सबब को अपना करके उसी पर भरोसा करके बैठ जाए, उसी पर भरोसा करने लगे, वो हो तो महफूज है, वो ना हो तो उसके अंदर एक खौफ और बेचैनी, इस्तराबी की कैफियत पैदा हो जाए, इस्तराब की कैफियत में मुब्तला हो जाए, तो ऐसा अमल बाज़ोकात इंसान को शिर्क तक ले जा सकता है। ऐसा अमल बाज़ोकात इंसान को शिर्क तक ले जा सकता है कि बंदे ने असबाब पे भरोसा कर लिया, अल्लाह पे भरोसा ना किया, असबाब के मौजूद होने पर उसे इत्मीनान होता है, असबाब के ना होने पर बेचैनी इस्तराब की कैफियत उसकी हो जाती है। ये चीजें दुरुस्त नहीं है। और मौसा हाजरीन, असबाब के अपनाते हुए जिस दूसरी चीज का ख्याल रखना चाहिए वो ये है कि अल्लाह ताला ने असबाब के अपनाने का हुक्म दिया, असबाब के अपनाने का हुक्म दिया, बंदा छोड़ करके कोई सबब ना अपनाए, कहे कि अल्लाह मेरा मुहाफिज है, अल्लाह मेरी हिफाजत करेगा, ऐसे ही बैठ जाए, यह कुफ्र तक पहुंचाने वाला अमल हो सकता है, यह कुफ्र तक पहुंचाने वाला अमल हो सकता है, यह बाज़ औक़ात इंसान का अपने आप पर जुल्म हो सकता है। जिसने पूरी कायनात पैदा की उसी ने असबाब भी बनाए। अल्लाह के नबी से सहाबा ने पूछा कि या रसूलल्लाह अना तदावा के हम इलाज कराएं। अल्लाह के नबी ने कहा कि या इबादल्लाह तदावू, ऐ अल्लाह के बंदो इलाज कराओ, क्योंकि अल्लाह ने जो बीमारी भी रखी है उसका इलाज भी अल्लाह ने रखा है। तो इसमें इस बात की तालीम है कि असबाब को अपनाना यह ईमान है, असबाब का इनकार करके उसका इस्तेमाल न करना यह इंसान या तो इसके जरिए अपने आप पे जुल्म करता है या ये चीजें बाज़ोकात उसे कुफ्र तक पहुंचाती हैं, उसे इस्लाम से बाहर कर सकती हैं। तो मौसा हाजरीन, असबाब के अपनाते हुए इन दो चीजों का जरूर ख्याल रखें, असबाब को अपना करके असबाब पर भरोसा ना करें और असबाब को छोड़ करके अल्लाह पर अंधा भरोसा ना करें। इन दोनों के दरमियान इस्लाम की और एक मोमिन की हालत हुआ करती है। और मौसा हाजरीन, जो आदमी असबाब को छोड़ करके अल्लाह पर भरोसा करना चाहे यह तवाकुल कहलाता है। इब्न कय्यिम रहमहुल्लाह लिखते हैं कि लाबुद्द मा हादा अल-इतमाद मिन मुबाशरत अल-असबाब, अल्लाह पर पूरा भरोसा करते हुए असबाब को अपनाना बड़ा जरूरी है। व इल्ला काना मुअत्तिलन लिल-अम्र वल-हिकमत वश्शरअ, अगर वो अल्लाह पर भरोसा करके असबाब को ना अपनाए तो उसने गोया शरीयत को कोई मकाम नहीं दिया, उसने अल्लाह के अहकाम की कोई हैसियत न रखी, उसने अल्लाह ताला ने जो हिकमतें रखी हैं उन तमाम हिकमतों का गोया उसने इनकार किया। फला यजअलिल अब्दु अज्जहु तवक्कुला वला तवक्कुलहु अज्जा, कोई बंदा अपनी आजिजी को अपना तवक्कुल ना बना ले और अपने तवक्कुल को अपने आजिजी का जरिया ना बनाए। यानी ऐसे कि कोई बंदा अपना तवक्कुल जो अल्लाह पर हो उसको आजिजी का जरिया ऐसे बना ले कि कोई सबब इस्तेमाल नहीं करूंगा, और बंदा अपनी आजिजी को तवक्कुल ना बना ले कि कोई चीज इस्तेमाल करने की ताकत नहीं है, बोले कि नहीं मैंने अल्लाह पे भरोसा किया है। तो मौसा हाजरीन, इस बात का खास तौर पे ख्याल रखें कि अल्लाह ही मुसब्बिबुल असबाब है, नतीजे उसी के हाथ में हैं, उसी के हुक्म से फैसले होते हैं। हमें असबाब के अपनाने का हुक्म है, एहतियात लेने का हमें हुक्म है, बाकी अल्लाह ताला पर छोड़ दें। अल्लाह ताला मामलात को तय करने वाला, अल्लाह ताला की तरफ से फैसले करने वाला है। और मौसा हाजरीन, असबाब के अपनाते हुए दो चीजों का जरूर ख्याल रखें कि जिस काम के लिए आप जो सबब अपनाते हो, अपने बीवी बच्चों को पालना हो तो कमाना जरूरी है, कमाना सबब है, तो सबब ऐसा होना चाहिए जो शरीयत में जायज सबब हो, शरीयत में जायज अमल हो, शरीयत ने उसकी इजाजत दी हो, शरीयत के हराम करदा चीजों को लेकर के असबाब नहीं बनाए जा सकते। शरीयत ने जुल्म हराम करार दिया है, अपने बीवी बच्चों को खिलाने के लिए किसी और का माल छीन ले ये शरीयत में जायज नहीं है, कहीं चोरी कर ले ये शरीयत में जायज नहीं है। जायज तरीकों को शरीयत में जिसकी इजाजत मिलती है उन तरीकों को अपना सबब अपनाए, सबब के तौर पर उसको इस्तेमाल करे, हराम चीजों के जरिए अपने असबाब की तलाश ना करे। और दूसरी चीज, असबाब जो वो अपनाना चाहता है शरीयत में उसकी इजाजत हो तो वो उसको अपनाए, या फिर वो चीज ऐसी हो जो तजुर्बे से साबित हो। जैसे मेडिकल फील्ड को ले ले आप, या इसी तरीके से कंस्ट्रक्शन फील्ड को ले ले आप, एग्रीकल्चर फील्ड को ले लें,
چاہے جتنی اپنی فیلڈز ہوں، جتنے اپنے میدان ہوں، ہر میدان کا ایک تجربہ ہے کہ تعمیر میں اس طریقے سے کریں گے تعمیر مضبوط ہوگی، کھیتی باڑیوں میں یہ انداز اپنایا جائے گا وہ چیز بہتر ہوگی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینہ تشریف لائے تو دیکھا کہ مدینے کے لوگ جب کھیتی باڑی کرتے ہیں، کھجور جب لگنے کا وقت آتا ہے تو کھجور کے میل اور فیمیل کے کچھ حصوں کو ملاتے ہیں۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی نے کہا کہ چھوڑ دو اس کو، ضرورت نہیں اس کی۔ اس سال بڑے کم پھل آئے، اس سال بڑے کم کھجور آئے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بعد کہا کہ تم یہ جو کام کرتے ہو کرو، اس کے بعد پھر دوبارہ پھل بہتر آنے لگے۔ تو یہ تجربہ ثابت ہو چکا ہے، جب تجربات سے کوئی بات ثابت ہو جاتی ہے تو ان اسباب کو اپنانے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ تجربات سے ثابت ہو جانے کے بعد ان سبب کو اپنانا، یہ شریعت اس کی اجازت دیتی ہے، یا پھر اس تجربے کے اپنانے سے، اس عمل کے اپنانے سے اس کی کامیابی کا پرسنٹیج زیادہ ہو، بچاؤ کے امکانات زیادہ ہوں، تو ایسی صورت میں ان اسباب شریعت اجازت دیتی ہے کہ بندہ اس کو اپنائے، اس کو استعمال کرے۔ تو معزز حاضرین، ان تمام چیزوں کو اسباب کے تعلق سے آپ یہ بات یاد رکھیں کہ سبب، ہر کوئی چیز سبب نہیں بن جاتی، ہر کوئی چیز آپ کے لیے جائز ہو جائے ایسا نہیں ہے، بلکہ آپ سبب کے اپناتے ہوئے یہ دیکھیں کہ شریعت میں اس کی اجازت ہے کہ نہیں ہے، اور یہ بھی دیکھیں کہ تجربے نے اس کو ثابت کیا ہے کہ نہیں کیا ہے، چاہے جس فیلڈ سے اس کا تعلق ہو۔ جب تک یہ دو چیزیں آپ کے سامنے نہ ہوں تب تک آپ اسباب کو نہ اپنائیں، اور جب یہ ثابت ہو جائے تو ایسی صورت میں آپ اس بات کا خیال رکھیں، کہ اسباب کو اپناتے ہوئے توکل اللہ پر کرنا یہ حقیقت میں اللہ کی بندگی ہے، یہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے۔ اور معزز حاضرین، بعض اوقات بعض اسباب کے اپناتے ہوئے ظاہری طور پر شریعت کی مخالفت ہمیں نظر آئے گی، ہم جلد بازی نہ کریں، جلد بازیوں میں فیصلے نہ کریں، جلد بازیوں میں اپنے معاملات کو اپنے ہاتھ میں نہ لیں، بلکہ علماء کے حوالے کریں، علماء سمجھ کر کے، دیکھ کر کے، دلائل کو جانچ کر کے، اس کے بعد جو فیصلہ سنائیں اس فیصلے کو سنیں، اس پر عمل کریں۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے بڑی بھلائیاں رکھی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب انبیاء کو ختم کر دیا، انبیاء کا سلسلہ ٹوٹ گیا، تو اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے قائم مقام ان علماء کو رکھا ہے، ظاہری اسباب میں اگر آپ کو لگے کہ یہ عمل شریعت کے خلاف جاتا نظر آتا ہے، یہ حکم فلاں کے خلاف جاتا نظر آتا ہے، یا عام طور پر یہ نماز میں ڈسٹنسی کے مسئلے کو لے کر کے بڑی باتیں کی جاتی ہیں، تو ان معاملات کو بندہ اپنے ہاتھ میں نہ لے، اپنے طور پر فیصلے نہ کرے، علماء کے حوالے کرے۔ علماء نے اگر غلط فتویٰ دیا یہ اس سے بری ہوگا، علماء نے اگر صحیح فتویٰ دیا یہ الحمدللہ صحیح راستے پر ہے، اور علماء چاہے غلط فتویٰ دیں یا صحیح فتویٰ دیں، یہ علماء کہ ان کے اپنے گردن پر جائے گا، یہ علماء کے اپنے ذمے پہ جائے گا، اور اگر وہ اجتہاد صحیح معنوں میں کریں، غلطی ہو جائے تو اللہ نے ان کا اجر ضرور رکھا ہے، اور صحیح فتویٰ دے تو اللہ نے ان کے دو دو اجر کے وعدے کیے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ان بڑے بڑے معاملات میں، توکل کے مسئلے میں، اسباب کے اپنانے کے مسئلے میں، ہر کوئی اپنی زبان نہ کھولے، ہر کوئی اپنے اپنے فیصلے نہ لے، بلکہ ان معاملات میں شریعت کی، اور شریعت نے جو احکامات ہمیں دیے ہیں اس کی پابندی کی کوشش کرے، اور شریع احکام کی پابندی، جیسے میں نے آپ کو بتائی کہ جو سبب آپ اپناتے ہوں اس میں اس بات کا خیال رکھیں کہ شریعت نے اس کی اجازت دی ہو اور وہ تجربے سے ثابت ہو۔ تو معزز حاضرین، میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، توکل اللہ پر کرنا چاہیے، بھروسہ اللہ پر کرنا چاہیے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث ہے جس کو کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑے اچھے انداز سے، واضح انداز سے بتایا۔ ہمارے سامنے دو اصل ہیں، دو بڑی بنیادیں ہیں، ایک اللہ پر توکل اور دوسرا اسباب کو اپنانا، ایک اللہ پر یقین اور دوسرا بچاؤ کی تدبیر کرنا، احتیاط کے اسباب اپنانا۔ ان دونوں کی تعلیم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ہی حدیث میں جمع کر دی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، احرص علی ما ینفعک، واستعن باللہ ولا تعجز، کہ دیکھو جو چیز تمہیں نفع پہنچانے والی ہو، لگتا ہو تمہیں کہ یہ چیز نفع پہنچائے گی، یا تمہارا غالب گمان ہو، تمہیں یقین کی حد تک معلومات ہوں کہ چیز مجھے فائدہ پہنچائے گی، احرص علی ما ینفعک، اس نفع بخش چیز کے حاصل کرنے کی حرص کرو، کوشش کرو، اس کو حاصل کرو۔ واستعن باللہ، اور بھروسہ اللہ پر ہو، مدد اللہ سے مانگو۔ ولا تعجز، اور ان دونوں میں عاجزی اختیار نہ کرو،
اسباب کے اپنانے میں عاجزی اختیار کرنا، اس سے بھی اللہ کے نبی نے روکا. اللہ سے مدد مانگنا، اللہ پر بھروسہ کرنا، اس میں بھی بندہ عاجزی کرے، اس سے بھی اللہ کے نبی نے روکا. ان دونوں کو اس حدیث میں جمع کیا گیا ہے کہ پورا توکل، پورا بھروسہ، پوری مدد، لا حول ولا قوت الا باللہ پر ایمان، کہ میرے اندر جو بھی ذری بھی طاقت ہے اللہ کی طرف سے، اللہ کے حکم سے، اللہ کے فیصلے سے ہے، اس پر پورا یقین ہو، اور ساتھ میں پورے اسباب کو اپنائیں، پورے اسباب کو اپنائیں، نفع بخش چیزوں کو اپنائیں ضرور، اپنانے کے بعد اللہ پر بھروسہ رکھیں، ان دونوں کو جمع کریں، تبھی جا کر کے بندگی مکمل ہوتی ہے، ایمان مکمل ہوتا ہے، یقین مکمل ہوتا ہے، اللہ پر توکل کامل ہوتا ہے. اور ان دونوں میں کہیں بھی آپ نے گڑبڑ کی تو یاد رکھیں آپ اپنے ایمان کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اپنے توکل کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اپنے یقین کامل کو آپ کامل نہیں ہونے دے رہے ہیں. تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان شرعی امور کو سمجھنے کی، اور اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ جب تک زندہ رکھے ہمیں شریعت کا پابند بنائے، زندہ رکھے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، یہ دو چیزیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، ظاہری طور پر شریعت میں جائز اسباب، تجربات سے ثابت جو پریکاشنز ہوتے ہیں ان کو لینے کے بعد بھروسہ اس پر کرنے کے بجائے اللہ پر بھروسہ کر لیں، اس کے بعد اگر کوئی مسئلہ پیش آ جائے، اس کے بعد بھی کوئی چیز ہو جائے، تو ایسی صورت میں اللہ کے اس حکم کو، اس آیت کو آپ ذہن میں رکھیں، ما اصاب من مصیبۃ الا باذن اللہ ومن یؤمن باللہ یہدی قلبہ واللہ بکل شیء علیم. کہ جو بھی آفت، مصیبت، تکلیف تمہیں پہنچے، جو بھی تمہارے ساتھ مسئلہ ہو، یہ اللہ کے حکم سے ہے. وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ، جو اللہ پر مکمل یقین رکھے اللہ تعالیٰ اس کے دل کو ہدایت کا راستہ بتا دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کی جانکاری رکھتے ہیں. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے، مَن أَصَابَتْهُ مُصِيبَةٌ فَعَلِمَ أَنَّهَا بِقَضَاءِ اللَّهِ وَقَدَرِهِ فَصَبَرَ وَاحْتَسَبَ وَاسْتَسْلَمَ لِقَضَاءِ اللَّهِ هدى الله قلبه وعوضه عما فاته من الدنيا هدى في قلبه ويقينا صادقا. کہتے ہیں کہ جس کسی کو کوئی مصیبت پہنچ جائے، اب اسے یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ نے میرے حق میں تقدیر میں لکھا تھا، اس سے وہ راضی رہے، اس سے وہ راضی رہے، اللہ کے فیصلے کے سامنے خاموشی اختیار کر لے، رضامندی کا راستہ اختیار کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کو ہدایت کا راستہ بتاتے دیں، اور دنیا کا جو نقصان اس کا ہوا ہے، جو نقصان سے وہ دوچار ہوا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بہتر اسے دے دیتے ہیں، اس سے بہتر اسے دے دیتے ہیں، اور اس کے یقین کو اور بڑھاتے ہیں، اس کے یقین کی سچائی کو اور مضبوط کر دیتے ہیں. وَقَدْ يُخْلِفُ عَلَيْهِ مَا كَانَ أَخَذَ مِنْهُ خَيْرًا مِنْهُ، بلکہ جو اس کا نقصان ہوا ہے اس کا بدلہ دیتے ہیں، یا پھر اس سے کہیں بڑھ کر کے اللہ تعالیٰ اسے دے دیتے ہیں. اور کہتے ہیں، قال ابن عباس رضی اللہ عنہ، يَهْدِ قَلْبَهُ لِلْيَقِينِ فَيَعْلَمْ أَنَّ مَا أَصَابَهُ لَمْ يَكُنْ لِيُخْطِئُهُ وَمَا أَخْطَأَهُ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَهُ. یعنی يَهْدِ قَلْبَهُ کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے دل کو اس بات پر راضی کر لیتے ہیں، آمادہ کر لیتے ہیں کہ جو اسے ہوا، جو اس کے ساتھ پیش آیا، وہی اللہ نے لکھا تھا، یا جو اسے نہ ملا اللہ نے اس کے حق میں نہ لکھا تھا، اس پر اسے یقین ہو جاتا ہے، دل کو اطمینان ہو جاتا ہے. جب اس آیت پر بندے کو ایمان ہو کہ جو مصیبت، جو تکلیف، جو آفت اسے ملے، جو آفت اسے پہنچے، وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے، صبر اور احتساب سے کام لے، اللہ اس کے ایمان میں مزید اضافہ کرتے ہیں، دل کو مزید سکون پہنچاتے ہیں، اور اس کے دل میں اللہ تعالیٰ ایک اطمینان کی کیفیت ڈالتے ہیں، اور اس کے دل کو ہدایت کے راستے پر اور گامزن کر دیتے ہیں. تو معزز حاضرین،
ان تمام کے ہو جانے کے بعد اگر کسی کے ساتھ اس کے مرضی کے خلاف کوئی کام ہو جائے تو اللہ پر ایمان نہ چھوڑے، اسباب کو نہ کوسے، اسباب کو نہ کوسے، بلکہ یہ یقین رکھے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا فیصلہ کیا، اللہ نے جو فیصلہ کیا وہ چیز ہو گئی۔ اور معزز حاضرین، ابھی تیسرے ویو کے تعلق سے باتیں عام ہونے لگی ہیں کہ تیسری ویو آنے والی ہے، یہ بیماری دوبارہ پھیلنے والی ہے، مسائل دوبارہ پیش آنے والے ہیں۔ شریعت نے ہمارے سامنے معاملات بڑے صاف رکھے، قیامت تک کے لیے شریعت ہمارے پاس ہے۔ بڑے سے بڑا مسئلہ آ جائے، بڑی سے بڑی مصیبت آ جائے، بڑی سے بڑی آفت آ جائے، اللہ ہماری اس کی حفاظت فرمائے، جو بھی مسئلہ ہو جائے، معزز حاضرین شریعت نے ہمیں اس کے اندر جو ہدایتیں دینی ہیں تمام ہدایتیں اللہ نے ہمیں دی ہیں۔ ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، خوف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں یقین ہے کہ اللہ نے جو فیصلہ کیا فیصلہ اٹل ہے، اسے کوئی آگے پیچھے کرنے والا نہیں ہے۔ ہمیں بھروسہ صرف اللہ کی ذات پر کرنا چاہیے، اور اسباب کے اپنانے میں احتیاط نہ کرنا یہ ہماری بیوقوفی اور ایمان کی کمی ہوگی۔ اسباب کو نہ اپنانا، اور جو تخصص ہوتا ہے، جو اسپیشلٹی ہوتی ہے، ادھر کے لوگ جو بتاتے ہیں، جو احکام دیتے ہیں، جو گائیڈ لائنز دیتے ہیں، اس کے خلاف جانا یہ ہماری بیوقوفی اور ہمارے ایمان کے خلاف، یقین کے خلاف ہوگا۔ پوری احتیاط اپناتے ہوئے، پوری احتیاط اپناتے ہوئے اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ اللہ جانوں کی حفاظت کرنے والا، اللہ مالوں کی حفاظت کرنے والا، اللہ تمام کی حفاظت کرنے والا ہے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں کلمہ سکھایا اللہ ہمارے لیے کافی ہے، اور وہی سب سے بہتر کارساز ہے، وہی سب سے بہتر کارساز ہے، یہی ہمارا سب سے بہترین کلمہ ہوگا، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور وہی سب سے بڑا کارساز، سب سے بہتر کارساز ہے۔ تو معزز حاضرین، چاہے یہ بیماریاں جو پھیلی ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقدر ہوں، بیماریاں خود سے پھیل رہی ہوں، یا پھر انسان کا اس میں دخل ہو، اس انسانی طاقتیں اس کو پھیلا رہی ہوں، چاہے مسئلہ جو ہو، چاہے بیماری جیسے پھیلے، چاہے یہ پینڈمک جس انداز کا کیوں نہ ہو، اسلام مسلمانوں کے سامنے بلکہ پورے انسانوں کے سامنے ایسا واضح اور صاف راستہ رکھا ہے کہ اس کی اگر بندہ پیروی کر لے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے خیر ہی خیر رکھا ہے۔ اگر دنیا کا نقصان ہوتا ہے تو اللہ بہتر بدلہ اسے عطا کرتے ہیں، دنیا محفوظ ہو جاتی ہے تو اس کا ایمان بھی محفوظ ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، آخر میں اسی بات پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ دیکھیں، بھروسہ اللہ کی ذات پر پورا ہونا چاہیے، اسباب کو صحیح طور پر اپنانا چاہیے۔ اسباب پر بھروسہ کر کے بیٹھ جانا شرک ہے، اور اسباب کو چھوڑ کر کے اللہ پر بھروسہ کر کے بیٹھ جانا کفر ہے۔ ان دونوں سے بچ کر کے، ان دونوں سے بچ کر کے، شرک سے بچیں، کفر سے بچیں، درمیانی اسلام کا راستہ اختیار کریں، جو راستہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جو شریعت کے اسباب ہوں، جو تجربے سے ثابت اسباب ہوں، ان اسباب کو اپناتے ہوئے بندہ اللہ پر پورا بھروسہ کرے۔ اللہ تعالیٰ کے فیصلے اٹل ہیں، اللہ تعالیٰ کے فیصلے انسان کو دنیا و آخرت کی کامیابی دلاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہر قسم کی بیماریوں سے، تکلیفوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے تمام قسم کے فتنوں سے، مصیبتوں سے محفوظ زندہ رکھے، جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.